रहा। अगरचे लोगों अखबार फरोश इंटरनेट और सोशल मीडिया के बढ़ते रुझानात से परेशान है, रियासत में अखबारात की फरोख्त में खासी कमी आई है। पेश है पटन से हमारे नुमाइंदे मुनीर हुसैन हुर्रा की ये खास रिपोर्ट। अखबार फरोश इंटरनेट और सोशल मीडिया की बढ़ती मकबूलियत से परेशान हैं। इनका कहना है कि इंटरनेट की वजह से अखबारात की फरोख्त में खासी कमी आई है। बेशतर लोगों ने अखबारात खरीदना इसलिए बंद किया है कि वो इंटरनेट खिदमात के चलते ई पेपर का मुताला करते हैं। अखबार फरोश कहते हैं कि जब वो लोगों को अखबार खरीदने की पेशकश करते हैं तो उनका कहना होता है कि उन्होंने पहले ही इंटरनेट पर अखबार पढ़ लिया है। निजी दफातर ने भी अखबार खरीदना छोड़ दिया है। सरकारी दफातर में अखबारात की फरोख्त आटे में नमक के बराबर होती है। वादी में कई मकामात पर पुराने दौर के अखबार फरोशों ने अपनी दुकानें बंद कर दी है। मागाम और पट्टन में अखबार फरोशों का कहना है कि वो रोजाना हजारों अखबार फरोख्त करते थे, मगर अब ये तादाद 100 से 200 तक महदूद हो गई है। مگر یعنی پہ نیٹ پروگرام گو نیٹ آو فیس بک تین پہ نیٹ اخبار چلان کی آج ڈاہ اخبار آسان ٹوٹل لوک ٹٹپان میں اخبار بہہ بجے اپور اخبار بنانے آج نتی شام تم لگان ام زات اخبار آج نیران کھین تین کھانا لوک یہ یعنی پہ نیٹ پروگرام گو یہ فرق یہ ہے کہ پہلے ہم صبح سے ہی تڑپتے تھے، نکلتے تھے گھر سے، پہلے اخبار لیتے تھے، مگر جب سے انٹرنیٹ کا فیسلٹی آئی ہے تو آج لوگ گھر میں ہی دیکھتے ہیں۔ نیٹ کا فیسلٹی آئی ہے، لیٹسٹ ٹیکنالوجی آئی ہے، لوگ موبائل کھلاتے ہیں وہاں پہ دیکھتے ہیں سب کہاں پہ کیا پرابلم ہے، کہاں پہ کیا حالات ہے، ہر کوئی نیوز ان کو گھر میں ہی ملتی ہے۔ اخبار فروش اپنی روزی روٹی متاثر ہونے سے پریشان ہے۔ اس صورتحال میں بھی کچھ ایسے لوگ ہیں جو اخبار پڑھنے کے شوقین ہیں۔ ایسے بھی لوگ ہیں جنہوں نے آن لائن اخبارات کو سبسکرائب کیا ہے اور اس کے لیے باضابطہ انہیں رقم بھی ادا کرنی پڑتی ہے۔ کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ انٹرنیٹ پر کسی چیز کا مطالعہ کرنے کا وہ مزہ نہیں ہے جو اخبار یا کسی کتاب کا مطالعہ کرنے میں ہے۔ برابر اخبار پہ انٹرنیٹ کی انٹرنیٹ تعلیمی نش ان پڑھ بس پریت صبح اخبار اخبار پریت آج موبائل پر سب کچھ ایجاد ہے، اس لیے اسی کے بدولت اخبار میں پڑھنے میں کمی آئی ہے اور اس میں جو لطف تھا وہ آج نہیں رہا۔ ٹیکنالوجی سے انسان کی زندگی کافی آسان ہو گئی ہے، تاہم اخبار فروشوں کے روزگار کے بارے میں بھی غور کرنے کی ضرورت ہے۔ انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا پر اخبارات دستیاب ہونے سے نہ صرف اخبار فروش کا روزگار متاثر ہو رہا ہے بلکہ صبح سویرے اٹھ کر اخبار خرید کر پڑھنے کا رجحان بھی کم ہوتا جا رہا ہے۔ ایسے میں اخبار فروش کے روزگار اور نئی نسل کو اخبار پڑھنے کی طرف راغب کرنے کے لیے اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے۔ منیر حسین، نیوز 18 اردو، پٹن۔ Thank you.